رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے دجال پوری دنیا میں آئے گا، لوگوں کو ڈرائے گا، روب ڈالے گا۔ حضور فرماتے ہیں لوگوں سن لو، نہ میرے مدینے میں دجال داخل ہو سکتا ہے، نہ طاعون کا مرض داخل ہو سکتا ہے، کون روکے گا؟ حضور فرماتے ہیں رب نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دیا جو میرے مدینے میں پہرہ دیتے ہیں۔